معراج شریف کا مہینہ ہے اور سرکار اعلی حضرت حضور پاک نور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور اعلا کہتے ہیں بلندی کو، اس بلندی کے اعتبار سے چھوٹی بحر کے اندر چھوٹی بحر مختصر مصرے کے اندر الفاظ ہوں لیکن گہرائی زیادہ ہو، وہ کلام کیا ہے. فرماتے ہیں زہے عزت و اعتلاء محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جمعہ کے روز کثرت سے درود و سلام بھیجا کرو، سبحان اللہ، اس لیے محبت سے پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ. اور خدا چلے گی، کیوں؟ اس کی زبان سے یہی لفظ ادا ہوں گے، وہ یہی کہتا نظر آئے گا خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ رہی ہو تو اس وقت آپ کی دعا کیا ہے کہ اس وقت میرے لبوں پر کیا ہو؟ آرال کہتے ہیں دمے ندا جاری ہو میرے لبوں پر، دمے ندا جاری ہو میرے لبوں پر محمد، سبحان محمد، محمد خدا محمد، محمد محمد خدا محمد. لفظوں پہ غور کریں کہ حضور کا ہی ذکر ہے، سبحان اللہ، اور رب کا بھی ذکر ہے تو حضور کی نسبت سے، سبحان اللہ، یعنی محمد محمد خدا محمد، سبحان اللہ. نبی نظام میرے لبوں پہ یہ جاری ہو اور بہم عہد جدا نہیں، اور یہ ازل میں جب کائنات بنائی گئی دو ہستیوں نے آپس میں عہد باندھ کے رکھا ہوا ہے، دو چیزوں نے، دو رضاؤں نے، دو خوشیوں نے آپس میں وعدہ کر لیا ہے. کیا وعدہ کیا ہے؟ کہ ہمیشہ ہم نے ساتھ رہنا ہے. سبحان اللہ، زور سے بولو سبحان اللہ. وہ کیا چیزیں ہیں جنہوں نے یہ وعدہ کیا ازل میں کہ ہم نے ہمیشہ یوں ساتھ رہنا ہے؟ میرے ماں فرماتے ہیں بہم عہد باندھے
سبحان اللہ مد رضا خدا اور رضا جھوم کے پڑھے نا لطف آ جائے سمجھ گئے نا آپ کے عہد باندھا ہوا ہے وصل کا کہ ہمیشہ ہم نے ساتھ رہنا ہے کس نے خدا کی رضا نے اور رسول اللہ کی رضا نے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ پھر شیر سن کے لطف آئے گا کہ باہم عہد باد ہے وصل ابد کا رضا خدا فرماتے ہیں کہ عصائے کلیم اجدہائے غضب تھا پر گروں کا سہارا عصائے محمد سبحان اللہ سبحان اللہ رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ